सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रमज़ानुल मुबारक के महीने के हवाले से मैं कुछ बातें अर्ज़ कर दूँ कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में किन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त दी है और कब। उनमें से एक शख्स मरीज़ है जो किसी मर्ज़ में मुब्तला हो तो उसको भी रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त है, लेकिन दो शर्तों के साथ। पहली शर्त ये कि वो जो बीमारी है, अगर रोज़ा रखने से उस बीमारी के बढ़ जाने का ख़तरा हो तो रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त है। दूसरी शर्त, बीमारी बढ़ने का ख़तरा तो ना हो लेकिन बीमारी के देर से ठीक होने का ख़तरा हो, तो इस सूरत में भी रोज़े को छोड़ने की इजाज़त है। नंबर 2 पर है मुसाफिर, कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुसाफिर को रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त दी है, लेकिन अगर सफ़र में कोई मशक्क़त नहीं है, कोई परेशानी नहीं है तो रोज़ा रखना अफजल है, लेकिन रोज़ा छोड़ने की इजाज़त भी है। उसमें एक बात ये याद रखें कि मुसाफिर को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त उस वक्त होगी जबकि उसका सफ़र सहरी के वक्त वो सफ़र में हो, जबकि वो सहरी के वक्त सफ़र में हो। अगर सहरी के वक्त मुकीम है, अपने घर पर मौजूद है, तो फिर उसको रोज़ा छोड़ने की इजाज़त नहीं है। मसलन आप सहरी के वक्त तो अपने घर पर मौजूद हैं, लेकिन दिन में 8 बजे या 9 बजे आपको सफ़र करना है तो आपको सहरी करके रोज़ा रखना पड़ेगा और दिन में रोज़े को पूरा भी करना पड़ेगा, क्योंकि शरीयत में सहरी का वक्त देखा गया है। और चूँकि आप सहरी के वक्त घर पर मुकीम हैं तो इस बिना पर आपको रोज़ा रखना पड़ेगा और रोज़े को मुकम्मल करना पड़ेगा, चाहे आप सफ़र में जाएं या ना जाएं। लेकिन सहरी के वक्त अगर आप मुकीम हैं तो आपको रोज़ा रखना पड़ेगा। दूसरी बात, अगर कोई इंसान सफ़र के दौरान सहरी का वक्त आ गया, सफ़र के दौरान अगर सहरी का वक्त आ गया तो चूँकि अब अभी मुसाफिर हैं और सहरी का वक्त आ चुका है तो आपकी मर्ज़ी, अगर आपको रोज़ा रखना है तो ठीक, नहीं रखना है तो इजाज़त है। लेकिन आप जब तक सफ़र में रहेंगे तब तक आपको खाने पीने की इजाज़त है। जैसे ही आप स्टेशन पे उतरे या आप अपने घर में या अपने शहर में मुकीम हुए, ऐसे ही आपको रोज़ेदारों की तरह रहना पड़ेगा, खाना पीना छोड़ देना पड़ेगा। मुकीम होते ही उन लोगों के हुक्म लागू हो जाएंगे जो घर पर मुकीम है, जो रोज़ेदार है, चाहे आपने रोज़ा रखा है या नहीं, लेकिन आपको इस रोज़े की क़ज़ा भी करनी पड़ेगी चूँकि आपका रोज़ा नहीं हुआ। बहरहाल आप सहरी के वक्त से लेकर के जब तक आप सफ़र में हैं, ट्रेन में हैं, तब तक आप जितना चाहे खा सकते हैं, लेकिन जैसे ही आप मुकीम हुए ऐसे ही आप पर खाना पीना छोड़ देना पड़ेगा और जैसे रोज़ेदार लोग रह रहे हैं ऐसे ही आपको रहना पड़ेगा। एक और बात, प्रेगनेंसी या वो औरतें जो अपने बच्चों को फीड करा रही है, यानी दूध पिला रही है, तो उन औरतों के बारे में क्या हुक्म है। तो देखें, अगर बच्चे को औरत दूध पिला रही है और ये ख़तरा है कि अगर रोज़ा रख लिया तो या तो बच्चे को नुकसान हो सकता है कि उसको दूध नहीं मिल पाएगा, या ख़ुद के ऊपर कोई नुकसान हो, तो ऐसी सूरत में आप डॉक्टर से इजाज़त ले करके रोज़ा छोड़ सकती हैं। लेकिन एक बात याद रहे कि जिस डॉक्टर से आप रोज़ा छोड़ने का मशवरा ले रहे हैं वो ऐसा डॉक्टर हो जो उस फील्ड का माहिर हो। दूसरी चीज़
روزے کے احکام سے، روزے کے فضائل سے بھی واقف ہو۔ اور یہی حال پریگننٹ عورت کا بھی ہے کہ اگر اس کو بھی اگر کوئی پریشانی ہے اور وہ ڈاکٹر سے اجازت لے کر کے روزہ چھوڑنا چاہتی ہے تو اس میں بھی دو شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے۔ نمبر 1، وہ ڈاکٹر اس فیلڈ کا ماہر ہو۔ دوسری بات، وہ ڈاکٹر روزے کے احکام سے، روزے کی اہمیت سے، روزے کے فضائل سے بھی واقف ہو، دیندار ہو۔ یعنی کوئی بھی ڈاکٹر آ کر کے روزہ چھوڑنے کے لیے کہہ دے تو آپ کو نہیں چھوڑنا ہے۔ ہاں، لیکن اگر خود ایسا محسوس ہو کہ اگر روزہ رکھنے سے واقعی بیماری بڑھ جائے گی یا کوئی اور خطرہ ہو تو آپ کو روزہ چھوڑ سکتے ہیں، اجازت ہے۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں کوئی شرعی عذر نہیں ہے، نارمل ہے، لیکن وہ لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ کیوں نہیں رکھتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو غفور الرحیم سمجھ کر کے روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ اور بعض مزدور بھی ایسے ہیں جو روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ مزدور لوگ اس لیے نہیں رکھتے ہیں کہ چونکہ اگر روزہ رکھ لیا تو کام نہیں کر پائیں گے، مزدوری نہیں کر پائیں گے، تو ان کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ روزہ رکھے اور جو کام ہے، دین کا کام ہے، اس کو رات میں کیا کرے۔ اور اگر یہ ممکن نہیں ہے، کوئی ایسی کمپنی ہے جہاں آپ کی جاب لگی ہے کہ وہاں دن میں ہی کام ہوتا ہے، رات میں کام نہیں ہے، تو بھی آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا۔ روزہ کسی جاب کی وجہ سے چھوڑ دینے کی اجازت آپ کو بالکل بھی نہیں ہوگی۔ جاب ایسا عذر نہیں ہے جس کی بنا پر آپ کو روزہ چھوڑ دینے کی اجازت دی جائے۔ ہاں، اگر روزے کی بنا پر آپ کو جاب چھوڑ دینے کی نوبت آ جائے تو جاب چھوڑ دینا لازم ہوگا۔ اور جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کو غفور الرحیم سمجھ کر کے روزہ کو چھوڑ دیتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ غفور الرحیم ہے وہ ہمیں معاف کر دیں گے، تو ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، کہ میں غفور الرحیم ہوں۔ لیکن ان لوگوں کے بارے میں جو پچھلے زمانے کے گناہوں کو معافی مانگیں تو میں ان کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دوں گا، لیکن جو لوگ مجھے غفور الرحیم سمجھ کر کے گناہ کر رہے ہیں ان کے بارے میں غفور الرحیم نہیں ہوں۔ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دھمکیاں دی ہے اور آگے فرمایا، وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُ، کہ میرا عذاب دردناک ہے۔ اور ایسے لوگوں کے بارے میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو غفور الرحیم سمجھ کر کے گناہ کر رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں سے انتقام لے گا۔ اللہ نے فرمایا، واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں سے انتقام لے گا جو لوگ گناہ کر رہے ہیں۔ اس کے بارے میں اللہ نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، الذین یکسبون الاثم سیجزون بما کانوا یقترفون، کہ جو لوگ گناہ کر رہے ہیں ان قریب ان کی سزا دی جائے گی، ان قریب ان کی پکڑ کی جائے گی، دیر نہیں ہوگی، ان قریب کی جائے گی۔ ایک بات اور یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قانون بنایا ہے آپ کو اس پر عمل کرنا پڑے گا، چاہے آپ کا دل چاہے یا نہ چاہے۔ دنیا کے کسی حکومت کے قانون کو توڑ دینا اتنا بڑا جرم نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کو توڑ دینا بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا جرم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس پر سزا رکھی ہے، پنشمنٹ رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننا اور اس کی تابعداری کرنا ضروری ہے، چاہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، چاہے آپ کا دل چاہے یا نہ چاہے، آپ کو اس پر عمل کرنا پڑے گا۔ یاد رکھیں کہ روزہ چونکہ سال میں ایک مرتبہ آ رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے کہ تمہیں سزا دے، کیونکہ پورے سال جو اللہ تبارک و تعالیٰ کھلایا پلایا، خالی کھانے پینے کو ہی دیکھ لیں تو اتنا کھا رہے ہیں کہ بیمار پڑ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کتنی ساری نعمتوں سے نوازا ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ کے ایک حکم کو ہم تابعداری نہ کر سکے تو کیا فائدہ اسی زندگی کا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سزا دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے تابعداری کرنا بالکل ضروری ہے اور فرض ہے۔ اللہ نے جو کہہ دیا ہے وہ پتھر پر لکیر ہے، آپ کو اس پر عمل کرنا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو کہی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور رمضان المبارک کے مہینے کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔